اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شموزی، شمو بن خواجہ کی اولاد شموزی سے مشہور ہے۔ اس کے چار بیٹے اسماعیل خیل، دوڑی خیل، علی خان خیل اور عمر زئی ہیں۔ اسماعیل بن شمو کی اولاد بائی خیل یا باتی خیل، تاجہ خیل، مریم خیل، بی بی خیل اور یعقوب خیل ہیں، اور یعقوب کے دو بیٹے برا خان خیل اور تتر خیل ہیں۔ دوڑی بن شمو کی اولاد بازید خیل، غریس خیل، حیدر خیل اور بنگخ کے ناموں سے مشہور ہیں۔ علی خان بن شمو جس کی اولاد علی خان خیل سے ہوتے ہیں، کے پانچ بیٹے موسیٰ، عیسیٰ، اندل اور کامران تھے۔ عمر بن شمو جس کی اولاد عمر زئی سے مشہور ہیں، کے چھ بیٹے تھے جن کے اولاد علل ترتیب عکا خیل، سلطان خیل، میر احمد خیل، بہرام خیل، بابا خیل اور اوریا خیل کے ناموں سے مشہور ہیں۔ یہ لوگ موضوعات چنگے، تیرنگ، گڑے، خزانہ، چلیرا، گمگوٹ، ذرا خیلا، نیموگرام، رنگیلا، ملک آباد وغیرہ میں آباد ہیں۔ علی خان بن شمو اور اس کا بیٹا ہندال ان مشہور اور قابل ذکر اشخاص میں سے تھے جو اس قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں۔ شموزی، تیرنگ، گڑھے، خزانہ، چلیرا، گمگوٹ، ذراخیلا، نیموگرام، رنگیلا، ملک آباد میں آباد ہیں، اور یہاں خوشی خوشی کے ساتھ یہ رہ رہے ہیں، اور یہ علاقہ سوات کے ساتھ شامل ہے۔